बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 4 जनवरी का आगाज़ हो गया जुमेरात के दिन का, लेकिन कल रात की बात करेंगे। 3 जनवरी बरोज़ बुध पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इब्राहिम खान साहब ने एक तारीख रकम की है। बहुत ज़बरदस्त उन्होंने इक़दाम किया है, बहुत ज़बरदस्त उन्होंने काम किया है। और देखें, जब भी कोई इंसाफ के लिए बड़ा फैसला करता है, बड़ा इक़दाम करता है, तो अल्लाह ताला उसको कैसे इज़्ज़त देता है। और जो लोग बड़े ओहदों पर छोटे लोग बैठे हैं, जो बुग़्ज़, नफ़रत और मुनाफ़क़त से भरे बैठे हैं, जो एजेंडों पे काम कर रहे हैं, जो एक जमात को मुसल्लत करने के लिए जो है वो ऐसे फैसले दे रहे हैं, उनकी इस वक्त मुआशरे में क्या इज़्ज़त है वो ज़रा निकल के देख लें। वो ज़रा किसी अपने जिस पे उनको बहुत एतमाद हो उसको कोई वॉइस रिकॉर्डर दे के चलें, भेज दें और उसे कहें कि मेरा नाम लो किसी मतलब मुख्तलिफ तबकात से, और जाके मेरा नाम लो और मेरे बारे में तासुरात लो, तो उन्हें पता चले कि उनके बारे में क्या तासुरात हैं। जिस तरह से इस वक्त पूरे पाकिस्तान के लोग चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट जस्टिस इब्राहिम खान साहब को अप्रिशिएट कर रहे हैं, ये बाकी चीफ जस्टिस को देखना चाहिए। और ज़रताज गुल साहिबा के जो वकील हैं आफ्ताब बाजवा साहब और दीगर भी जो वकला साथ पेश हुए, उनके भी मैं नाम आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने अभी बाहर निकल के यही कहा कि जो बल्कि अभी तो नहीं, यानी 2-3 घंटे पहले पेशावर हाई कोर्ट से बाहर निकल के उन्होंने कहा कि तमाम चीफ जस्टिस को जो है वो इसी तरह के इक़दाम करने चाहिए जो इक़दाम किए हैं जस्टिस इब्राहिम खान साहब ने। अब मुझे बताएं ना कि आप इनके सामने चलें, उधर सिंध हाई कोर्ट के तो चीफ जस्टिस अभी आए हैं, और बलूचिस्तान के जो चीफ जस्टिस हैं नईम अफ़गान साहब, उनके पास कोई ऐसे केसेस ज़्यादा बड़े लगे नहीं हैं, यानी इस तरह के जो इस बाकी 2 सूबों में हुआ, पंजाब में और KPK में। अब मुझे बताएं ना, जस्टिस अमीर भट्टी साहब की क्या इज्जत है? कितने लोग उनको कहते हैं कि एहतराम से उनका नाम लेते हैं। मैंने तो नहीं देखा जो उन्होंने जो कुछ अमीर भट्टी साहब ने किया। या ये आप देख लें इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लोगों का क्या एतमाद है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब पर, जिस तरह से अब जस्टिस इब्राहिम खान साहब पर है। मैं आपके सामने रखता हूँ मामला, आप बता दें। देखें, आज जब ज़रताज गुल उधर गई और वहाँ पर वो बैठ रही, उनकी गुफ्तगू भी सामने आई और उन्होंने बड़े खोल के कहा, उन्होंने कहा इमरान खान, उन्होंने कहा कि मेरे खून में वफादारी है। उन्होंने कहा कि मैं नमक हलाली करने वाली हूँ और मैं इमरान खान को नहीं छोड़ूंगी, जिसने मुझे इज्जत दी है, एहतराम दिया है, जिसने मुझे ये मकाम दिया है, जिसने मुझे ब्रांड बनाया है, जिसकी वजह से मुझे पहचान मिली है, उस इमरान खान को मैं नहीं छोड़ूंगी। और उन्होंने कहा कि जो लोटे हैं उनकी क्या इज्जत है इस वक्त मुआशरे में, तो मैं कभी ये काम नहीं कर सकती। कुछ और भी उनके बयान हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन मैं पहले वकला के नाम आपको बता दूँ। आफ्ताब बाजवा साहब का तो मैंने आपको बताया, लेकिन क्रेडिट जो सारा जाता है वो पेशावर के जो वकला हैं। मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, शायद मैं बहुत से नाम ना ले सकूँ क्योंकि मुझे पता नहीं है और कभी मैं पेशावर गया नहीं हूँ। जो वहाँ पे इंसाफ लॉयर्स फोरम है, या वहाँ की जो बार है, या वहाँ के जो वकला हैं जो आज वहाँ पर बड़े एक्टिव रहे, उनके ट्विटर पे तो हमें मिसाल यूसुफ़ज़ई साहिबा जो हैं वो बताती रही और बड़ी एक्टिव है माशाल्लाह। और कभी जो है वो अडयाला पहुंची हुई होती हैं, इस्लामाबाद की अदालतों में भी होती हैं, पेशावर भी पहुंची हुई होती हैं। बड़ी यंग और ज़बरदस्त PTI की जो है वो लीगल टीम का हिस्सा हैं मिसाल यूसुफ़ज़ई, और वो ट्विटर पे अपडेट कर रही थी क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। सबसे पहले उन्होंने बताया कि चीफ जस्टिस आ रहे हैं और अदालत लगेगी, और उससे पहले उन्होंने ये भी बताया था मिसाल ने कि वहाँ पर सारा जो है वो मैट्रेस और चीज़ें पहुँच गई हैं और ज़रताज गुल रात जो है वो बार रूम में ही रहेंगी। अच्छा, उसके अलावा जिन वकला के मुझे नाम पता चले उनमें अली ज़मान साहब हैं, मलिक शहाब साहब हैं, आमिर ज़ेब साहब हैं, रहमत चित्राली साहब हैं, अनवर ज़ेब साहब हैं। इन लोगों के नाम मुझे पता चले हैं। ये ज़ाहिर है वहाँ के जो ये मेज़बान थे, और बाकी अगर कोई नाम मुझे कोई भेज सके, जो वकला थे, तो ज़रूर भेजें ताकि उनको अप्रिशिएट किया जाए। उनका बड़ा क्रेडिट है उन वकला का। देखें, आप देखें ना कि आप चीफ जस्टिस साहब को जो मतलब लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं। फिर इसी तरह से मैं ललिका साहब का ट्वीट देख रहा था, उन्होंने कहा कि मुझे बताएं कि पंजाब से KPK का डोमिसाइल बनवाना हो, चेंज करवाना हो तो कैसे हो सकता है। यानी एक तरह से कह रहे थे कि यार KPK इस वक्त माशाल्लाह जिस तरह से वहाँ के लोग जुर्रत का मुजाहरा कर रहे हैं, वहाँ की जुडिशरी खड़ी हुई है, तो उन्होंने कहा कि बताएं कि डोमिसाइल कैसे चेंज होगा। आज एक बुरी खबर भी कल आई, यानी बल्ला जो वापस लिया गया, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट था जिस तरह से ज़रताज गुल साहिबा को रिलीफ दिया गया और उनकी गिरफ्तारी से रोका गया। और उन्होंने जो वीडियो बयान भी जारी किया, उन्होंने कहा कि मैं जो है वो शहीद की बहन हूँ और मेरे भाई ने वॉर ऑन टेरर में अपनी जान कुर्बान की है। और उन्होंने बड़ा उस पर इमरान खान के हक़ में बहुत बयान दिया, और वो बड़ी उन्होंने बहादुरी से इस सारी फेज़ से गुजरी और मुकाबला किया।
اور آج ویسے میں پہلے تو میں نے یہ کہا تھا کہ قاضی انور صاحب نے کہا تھا کہ جس کو انصاف چاہیے وہ پشاور آ جائے، تو ظاہر ہے جہاں پہ اتنے ججز ہوں ایک جج نورین کو چپ کروانے کا فیصلہ بھی دے سکتا ہے، لیکن مہرحال چیف جسٹس صاحب نے بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا ہے۔ اور اب یہ بھی بات ہو رہی ہے کیونکہ فہیم صاحب نے سوال پوسٹ کیا ہوا تھا جرنلسٹ نے KPK کے کہ کیا چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو سپریم کورٹ میں اب لایا جائے گا، کیونکہ اپریل میں وہ ریٹائر ہو رہے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ ان کو چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو لایا جائے گا، کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہی ہے ایسے ججز نہیں چاہیے سپریم کورٹ میں جو جرأت اور بہادری کے ساتھ جو ہے وہ موجودہ جو حالات اور صورتحال ہے اس میں فیصلے کریں، بلکہ ایسے ججز چاہیے جو بالکل جو ہے وہ ایسے فیصلے کریں جس کا فائدہ شریف خاندان کو، مسلم لیگ نون کو ہو۔ ایسے جج نہیں چاہیے جو جرأت اور بہادری کے ساتھ انسانی حقوق کی پامالیوں کو روکیں، اور ایسے ججز چاہیے جو آئین کی کتاب پھینکتے ہوئے کہیں کہ یہ آئینی حقوق پتہ نہیں ہمیں کہاں لے جائیں گے۔ ایسے ججز کی ہمیں ضرورت ہے اس وقت سپریم کورٹ میں۔ دیکھیں چیف جسٹس صاحب کے کچھ ریمارکس بہت امپورٹنٹ ہیں۔ ان کا ایک یہ کہنا کہ کسی خاتون کی ایسی گرفتاری ہماری روایت نہیں، جس طرح سے ہزاروں پولیس اہلکار، اور آج لوگوں نے کہا کہ کیا پولیس کا کام یہی رہ گیا؟ یہی پولیس اگر چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں کے خلاف جائے، اسٹریٹ کرائمز والوں کے خلاف جائے، جو کرمنل ایکٹیویٹیز کرنے والے ہیں، جو قتل و غارت گری کرنے والے ہیں، اگر ان کے پیچھے پولیس جائے تو امن کا گہوارہ بن جائے گا KPK۔ لیکن بدقسمتی سے جب پولیس کو اس طرح استعمال کیا جاتا ہے، گو کہ زمین آسمان کا فرق ہے KPK پولیس اور پنجاب کی پولیس میں۔ KPK کی پولیس میں آج بھی بہت سی روایات، اخلاقیات، انسانیت باقی ہے جو کہ بدقسمتی سے ہمارے پنجاب میں باقی نہیں ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایڈوکیٹ جنرل صاحب اگر مسئلے کا حل نہیں نکال سکتے تو ہم دونوں کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ اس کے بعد یہ بھی رپورٹ ہوا، کیونکہ وہاں پہ کوئی رپورٹر دوست ایسا نہیں تھا جو جس نے اس پہ ویلو کیا، تو ظاہر ہے جو سوشل میڈیا پہ آنے والی ٹویٹس ہیں مختلف صحافیوں کی اور مختلف دوستوں کی، انہی کے اوپر ہم انحصار کر رہے ہیں۔ اب یہ فہیم صاحب نے ٹویٹ کیا کہ انہوں نے چیف جسٹس نے کہا کہ میری بیٹی خیبر پختونخوا میں کوئی پولیس آپ کو ہاتھ نہیں لگائے گی۔ زرتاج گل کو کہا یہ ہائی کورٹ خیبر پختونخوا کی ہے، یہ میری عدالت ہے، یہ میرا فیصلہ ہے، کسی نے ہاتھ تک لگایا تو میں جانوں اور پولیس جانے اور IG پولیس جانے۔ اور انہوں نے کہا یہ کیسا نظام چل رہا ہے کہ لوگ محافظوں سے بھاگ کر عدالت آ رہے ہیں، خدا کا خوف ختم ہو گیا ہے۔ اور اس کے بعد یہ بھی ایک امپورٹنٹ اس میں ڈیولپمنٹ ہے کہ جو وکلا کے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے ہائی کورٹ کے گیٹ پر، اس پر بھی چیف جسٹس صاحب نے جو ہے وہ PSO کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی ہے، اور کمیٹی میں انہوں نے کہا کہ جن وکلا سے بدتمیزی ہوئی ہے وہ پیش ہوں، اور ساتھ ہی CCPO اور SSP آپریشنز کو بھی پیش ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ یہ بھی رپورٹ ہوا کہ زرتاج گل صاحبہ نے کہا کہ سر اگر آپ مجھے ضمانت دے دیں گے تو مجھے گرفتار کر لیں گے پھر بھی۔ تو چیف جسٹس نے کہا کہ اگر یہ آپ کو گرفتار کریں تو پھر میں جانوں اور ان کا IG جانے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر کسی کو انصاف نہیں دے سکتے تو مجھے استعفیٰ دے دینا چاہیے، یہ چیف جسٹس صاحب نے کہا۔ تو دیکھیں یہ ہے۔ اور باقی زرتاج گل صاحبہ نے کہا کہ تاریخ بزدلوں کو نہیں بہادروں کو یاد رکھتی ہے، ہمیں عمران خان بننا ہے، یہ مشکل وقت گزر جائے گا۔ PTI نہیں چھوڑی، خان کے ساتھ آخری سانس تک کھڑی رہوں گی۔ اور PTI نے جو اعلامیہ جاری کیا ہے، جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے یہ زبردست اقدام کیا اس پہ۔ اور یہ بھی بتا دوں ایمان طاہر صاحبہ وہ بھی رہا ہو گئی ہیں، خالد سپاری جو ہیں PTI کے وہ بھی رہا ہو گئے ہیں۔ تو یہ اس طرح سے مطلب زبردست آج چیف جسٹس صاحب نے احکامات جو ہیں وہ جاری کیے۔ اس کے علاوہ جو PTI کی جانب سے خیر مقدم کیا گیا ہے زرتاج گل کی راداری ضمانت کی منظوری کو کے فیصلے پر، اور ساتھ ہی اس میں انہوں نے کہا ہے کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ قانون کی حکمرانی اور لاقانونیت کے اندھیروں میں عدل کی ایک کرن ہے۔ جعلی، بے بنیاد اور من گھڑت مقدمات کے ذریعے ملک بھر میں شہریوں اور سیاسی کارکنوں کی غیر قانونی پکڑ دکڑ کا بدترین سلسلہ جاری ہے۔ ترجمان PTI کی جانب سے کہا گیا ہے کہ لاقانونیت کی راہ پر چلتی ریاستی مشینری شہریوں کے بنیادی انسانی حقوق کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن چکی ہے، جس کے سامنے نظام عدل بڑی حد تک بے بس اور مجبور دکھائی دیتا ہے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے سنگین نتائج کی کھلی دھمکیوں کے باوجود قانون کی عملداری یقینی بنا کر انصاف کے دامن پر لگے داغ کو مٹانے کی کوشش کی۔ طاقتوروں کو قانون کے تابع کیے بغیر شہریوں کے لیے معیاری اور مؤثر انصاف کی فراہمی کا تصور ممکن نہیں۔ ظلم و فسطائیت کے اندھے راج میں حقوق سے محروم شہری خصوصاً PTI کی امیدیں عدلیہ سے وابستہ ہیں، کسی مابرائے آئین و قانون ریلیف کے نہیں، عدالتوں سے انصاف اور صرف انصاف کے طلبگار ہیں۔ یہ PTI کی جانب سے جو ہے وہ کہا گیا ہے۔ تو یہ جناب ہے صورتحال جو PTI کی جانب سے کہا گیا۔ شعیب شاہین صاحب نے
ٹویٹ کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے جو کہا وہ کر کے دکھا دیا. پشاور ہائی کورٹ انہوں نے کیونکہ کہا تھا جسٹس ابراہیم خان صاحب نے کہ پشاور ہائی کورٹ 24 گھنٹے کام کرے گی, اگر کسی کو رات 2 بجے یا 3 بجے ضرورت پڑے گی تو آپ کا چیف جسٹس یہاں حاضر ہوگا. اور آج چیف جسٹس صاحب نے وہ جو کہا تھا وہ کر کے دکھا بھی دیا ہے. تو دیکھیں تمام چیف جسٹس کے لیے یہ ایک میسج ہے کہ آپ اگر انصاف کریں گے اور فیصلے کریں گے جو جس کا آپ نے حلف اٹھایا ہوا ہے, اور کہا انہوں نے آفتاب باجوہ صاحب نے کہ تمام چیف جسٹس کو کلمہ پڑھ کے کہنا چاہیے کہ اب ہم جو بھی فیصلہ کریں گے انصاف پہ مبنی کریں گے, تو آپ ایسے فیصلے کریں گے جیسے چیف جسٹس جو ہے وہ ابراہیم خان صاحب نے کیا ہے. تو بڑی انہوں نے زبردست اقدام کیا ہے اور ان کی عزت احترام مقام مرتبے میں اضافہ ہوا ہے. تو دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.